अस्सलाम वालेकुम। किताब का नाम नरगिस है और ये चौथी जमात के लिए है और ये इसका न्यू एडिशन है। इसमें हम आज जो करेंगे वो है सबक नंबर 16 और इसका टाइटल है मेहनत का फल। मैं पढ़ती हूँ, इसके साथ साथ पढ़े। तुर्किस्तान के एक शहर का नाम फाराब है। बहुत मुद्दत गुजरी, इस शहर के एक मोहल्ले में एक गरीब लड़का रहता था जिसे इल्म हासिल करने का बेहद शौक था। दिन को वो अपने उस्ताद के यहाँ जाकर सबक पढ़ता और जब रात आती तो वो दिन का पढ़ा हुआ सबक याद करता और उस वक्त तक नहीं सोता था जब तक ये सबक पूरी तरह याद नहीं हो जाता। उसकी चारपाई के सरहाने मिट्टी का एक दिया जलता रहता था। इसी दिए की रोशनी में वो रात को देर तक पूरी की पूरी किताब पढ़ लेता और बाज़ सारी रात ही पढ़ने में गुजर जाती। एक रात का जिक्र है, वो अपनी चारपाई पर बैठा पूरी तवज्जो और इन्हमाक से किसी किताब का मुतालिया कर रहा था कि दिए की रोशनी मद्धम होने लगी। इसने बत्ती को ऊंचा किया। रोशनी हुई तो जरूर, मगर बहुत जल्द खत्म हो गई। अब जो उसने दिए पर नजर डाली तो ये देखकर उसे बड़ा अफसोस हुआ कि तेल तो दिए में है ही नहीं। रोशनी अगर हो तो क्यों कर। अब क्या करूं, उसने अपने दिल में सोचा। रात आधी के करीब गुजर चुकी थी। शहर की दुकानें बंद हो चुकी थी और अगर वो खुली भी होती तो लड़के को कुछ फायदा ना होता, क्योंकि इसके पास तो तेल खरीदने के लिए पैसे भी नहीं थे। उसकी जिंदगी तो पहले ही मुफलिसी में गुजर रही थी। पैसों के बगैर कौन दुकानदार उसे तेल देता। इस हालत में बेहतर यही था कि वो किताब एक तरफ रखकर सो जाए, मगर अभी तो उसे पूरे 2 घंटे और पढ़ना था। वो 2 घंटे किस तरह जाया कर सकता था। फिर दूसरे दिन भी उसके पास पैसे कहाँ से पैसे आ सकते थे। रोटी तो एक मस्जिद से जाकर खा लेता और मोहल्ले के एक बच्चे को पढ़ाकर जो रकम मिलती थी इससे वो अपने लिए मामूली कपड़े और तेल खरीद लेता था। लेकिन इसे हाल ही में जितने पैसे मिले थे वो खर्च कर चुका था। दिए के इस तरह बुझ जाने से उसे बड़ा अफसोस हुआ। वो अपनी कोठरी से निकलकर दरवाजे पर आ बैठा। रात का अंधेरा हर जगह छाया हुआ था। कहीं कोई चिराग जलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा था। सब लोग आराम कर रहे थे। इतने में उसकी नजर रोशनी की एक नन्ही सी लकीर पर पड़ी जो शायद दूर किसी दीवार पर दिखाई दे रही थी। उसे देखते ही इसके दिल में ख्वाहिश हुई कि काश ये रोशनी उसके घर में होती। रोशनी देखकर वो उठ बैठा और ये मालूम करने के लिए कि ये कहाँ से आ रही है उधर कदम उठाने लगा जिधर से रोशनी आ रही थी। वो अपनी किताब साथ ही ले आया था ताकि मौका मिले तो इसी रोशनी में किताब का बाकी हिस्सा पढ़ डाले और फिर वापस आ जाए। कुछ दूर जाकर उसने देखा कि वो रोशनी एक कंदील में से निकल रही है जो मोहल्ले के चौकीदार के हाथ में थी। उसने चौकीदार से बड़े अदब के साथ कहा, जनाब अगर आप इजाजत दें तो मैं कंदील की रोशनी में किताब पढ़ लूं। चौकीदार एक नेक आदमी था। वो समझ गया कि ये गरीब तालिब इल्म है जिसके पास तेल खरीदने के पैसे नहीं। बोला, हाँ बेटा पढ़ लो, मैं थोड़ी देर यहाँ बैठूंगा, तुम भी बैठ जाओ। लड़का किताब पढ़ने लगा। अब मुश्किल ये थी कि चौकीदार एक ही जगह ज्यादा देर तक नहीं बैठ सकता था, इसलिए कहने लगा, बेटा अब तुम घर जाकर सो जाओ, मुझे आगे जाना है। लड़का बोला, आप जरूर आगे जाइए, जहां जी चाहे जाइए, मैं आपके पीछे पीछे चलूंगा। चौकीदार कंदील उठाकर आगे आगे चलने लगा और लड़का पीछे पीछे। इस तरह मुतालिया करने में से बड़ी मुश्किल पेश आ रही थी, लेकिन उसने हिम्मत ना हारी। वो सुबह 4 बजे तक पढ़ता रहा और फिर चौकीदार का शुक्रिया अदा करके घर चला गया। दूसरी रात भी यही वाकया हुआ। तीसरी रात लड़का आया तो चौकीदार कहने लगा, बेटा लो ये कंदील अपने घर ले जाओ, मैं नई कंदील ले आया हूँ। लड़के ने ये सुना तो इसे इतनी खुशी हुई जैसे बहुत बड़ा खजाना मिल गया हो। वो कंदील अपनी कोठरी में ले आया और इत्मीनान के साथ अपना काम करने लगा। चंद रोज के बाद उसे पैसे मिले तो वह बाजार से तेल खरीद लाया और उसे दिए में डाल दिया। कई दिन गुजर गए और फिर कई साल। लड़का जवान हो गया। जैसे जैसे इसकी उम्र बढ़ती चली जाती थी उसका इल्म भी बढ़ता जाता। फिर एक दिन ऐसा आया कि वो अपने वक्त का सबसे बड़ा उस्ताद बन गया। बड़े बड़े आलम फाजिल लोग दूर दूर से उसके पास आते
اور اس سے علم حاصل کرتے تھے۔ وہ علم کا ایک ایسا دریا بن گیا جس سے علم کے پیاسے اپنی پیاس بجھاتے رہتے تھے۔ جانتے ہو بچوں یہ کون تھا؟ یہ تھے ابو نصر فارابی۔ فارس کے اس عظیم مسلمان فلسفی اور سائنسدان کی وفات کو کئی برس گزر چکے ہیں، مگر ان کی عزت و عظمت میں کوئی فرق نہیں آیا۔ سب ان کا نام بڑے احترام سے لیتے ہیں اور لیتے رہیں گے۔ ان کے اپنے دیے کی روشنی ختم ہو گئی، لیکن علم کا دیا جو انہوں نے روشن کیا تھا اس کی روشنی کبھی ختم نہیں ہوگی۔ اسی طرح اس چوکیدار کی ہمدردی بھی رہتی دنیا تک ہمارے لیے مثال بنی رہے گی۔ تو اس کے خاص الفاظ ہیں دیا۔ دیا ایک مٹی کا چھوٹا سا پیالہ ہوتا ہے جس میں تیل ڈال کر اس میں روئی یا کپڑا کی مدد سے اس کو آگ لگاتے ہیں تو وہ جلتا رہتا ہے کافی دیر تیل کی وجہ سے۔ آگے ہے مفلسی، غریبی کو کہتے ہیں۔ سرہانے یعنی سر کی طرف، انہماک یعنی کہ پوری توجہ سے۔ قندیل ایک یہ دیکھیں یہ باکس سا ہے، اس کے اندر انہوں نے وہ اسی میں بھی تیل پڑتا ہے لیکن اس کے اندر جو ہے وہ جلتی ہے، ایک وہ ہوتی ہے بتی سی، تو وہ اس کے اندر جلاتے ہیں۔ ہمارے ہاں لالٹین کی شکل میں آئے یہ، کیونکہ باہر کے وہ ہے ترکستان کی بات ہو رہی ہے، تو یہاں پہ اس وقت یہ وہ قندیل اس کو کہتے ہوں گے اور یہ ایسی شکل ہوتی ہوگی۔ ہمارے یہاں گول لالٹین ہوتی ہے، کبھی آپ نے دیکھی ہو۔ اچھا آگے ہیں زبانی سوالات۔ پڑھائی ہو یا کام، کامیابی حاصل کرنے کے لیے کیا کرنا بہت ضروری ہے؟ تو ایک تو محنت بہت ضروری ہے، دوسرا مستقل مزاجی بہت ضروری ہے، یعنی مستقل کرتے رہنا محنت۔ اگر آپ ناکام ہو تو دوبارہ کوشش کریں تو اس کو مستقل مزاجی کہتے ہیں۔ وہ کون کون سے کام ہیں جنہیں کرنے کے لیے آپ بہت محنت کرتے ہیں؟ تو جس طرح کہ اب آپ دیکھیں کہ آپ پاس ہونے کے لیے بہت سی محنت کرتے ہیں، پڑھتے ہیں اور پھر آپ وہ رزلٹ میں اچھے مارکس لے کے آتے ہیں۔ اسی طرح اور بہت سارے کام ہیں جیسے کہ ذریعہ روزگار کمانے کے لیے لوگ بہت محنت کرتے ہیں، اپنی جابز کرتے ہیں، کوئی مزدوری کرتا ہے، کوئی آفس میں کام کرتا ہے، کوئی گاڑی چلاتا ہے، کچھ نہ کچھ، تو پیسے کمانے کے لیے بھی بہت محنت لگتی ہے۔ اسی طرح گھر چلانے کے لیے جب مائیں جو ہیں آپ کی وہ کام کرتی ہیں، گھر کے مختلف کام ہوتے ہیں، صفائی ستھرائی، کھانا پکانا، آپ کا خیال رکھنا، چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال رکھنا، تو ہر چیز کے لیے محنت کی ضرورت ہے جہاں پہ آپ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ بڑی فیلڈز میں دیکھیں تو سائنسدان ہیں وہ تو ایسی چیزیں ایجاد کرتے ہیں، بہت محنت کے بعد جا کے کوئی چیز بنتی ہے جس سے انسانیت کو فائدہ ہوتا ہے۔ ڈاکٹرز ہیں وہ بڑی محنت سے اپنے مریض کو بچاتے ہیں۔ تو اس طرح ہر جو کام ہے اس میں جب کامیابی تبھی ملتی ہے جب آپ بہت محنت کرتے ہیں۔ آگے ہیں مشق، سبق کا خاموش مطالعہ کیجیے، یعنی بچے آرام سے بیٹھ کے اس کو پڑھیں اچھے سے توجہ سے۔ خاص الفاظ، سبق میں دیے گئے خاص الفاظ کی معنی کتاب میں دی گئی فرہنگ سے دیکھ کر کاپی میں نقل کیجیے۔ آگے ہیں معروضی سوالات۔ درست جواب کے دائرے کو پینسل سے بھریے اور خالی جگہ میں لکھیے۔ تو سب سے پہلے ہے ترکستان کے شہر فاراب تو میں ایک غریب لڑکا رہتا تھا، یہ اس کو کلر کریں گے آپ اور ادھر لکھ دیں گے۔ آگے ہے غریب لڑکے کی چارپائی کے سرہانے مٹی کا دیا جلتا تھا، یہ دیکھیں مٹی کا دیا جلتا رہتا تھا، اس کو یہاں پہ لکھیں گے، ادھر کلر کر دیں گے۔ دیے میں تیل، اس کو کلر کر کے یہاں پہ لکھ دیں تیل۔ اگلے صفحے پر آ جائیں تو آگے ہے رات ہونے کی وجہ سے شہر، یہاں پہ اس کو کلر کر کے یہاں پہ لکھ دیں گے۔ شہر کی دکانیں بند ہو چکی تھی، چوکیدار قندیل اٹھا کر آگے آگے چلنے لگا اور لڑکا پیچھے پیچھے، تو اس کو کلر کر کے یہاں لکھ دیں۔ آگے ہے چوکیدار اس لڑکے سے ہمدردی کی وجہ سے نئی قندیل لے آیا تھا، اس کو کلر کر کے یہاں پہ لکھ دیں۔ آگے ہے دوسرا سوال، خالی جگہوں کو درست الفاظ سے پر کیجیے۔ تو سب سے پہلے ہے فاراب نام کا شہر ترکستان میں ہے۔ آگے ہے
وہ پڑھائی کے 2 گھنٹے کس طرح ضائع کر سکتا تھا، تو یہاں پہ ضائع آئے گا۔ اگلا ہے تیسرا، چوکیدار ایک نیک آدمی تھا، نیک۔ آگے ہے چوتھا، جانتے ہو بچوں یہ کون تھا؟ یہ تھے ابو نصر فارابی، ٹھیک ہے۔ اگلا ہے اس چوکیدار کی ہمدردی رہتی دنیا تک ہمارے لیے مثال بنی رہے گی۔ تو اگلا ہے خوش خطی ہدایت حمزہ 2 طریقے سے بنائی جاتی ہے، تشدید کے دونوں سرے برابر بنائیے۔ تو یہ نیچے ٹریسنگ ہے پہلے، اور پھر اس کے بعد یہ آپ سیم اسی کو نیچے لکھیں گے۔ اگلا سوال ہے 3، سبق کے آخری اقتباس کو خوش خط نقل کیجیے، املا کی تیاری کیجیے اور اپنے ساتھی کے ساتھ باری باری ایک دوسرے کا املا لیجیے۔ کتاب سے دیکھ کر درست لکھنے کی حوصلہ افزائی اور غلطی کی اصلاح کیجیے، یعنی بعد میں پھر چیک کریں بک سے کہ بالکل صحیح ہے۔ اگلا سوال ہے سوال جواب۔ چوتھا، سوالوں کے جواب اپنی کاپی میں لکھیے۔ اگلا ہے سوالوں کے جواب اپنی کاپی میں لکھیے۔ پہلا ہے یہ سبق کس عظیم ہستی کے بارے میں ہے اور انہیں کیا کہہ کر پکارا گیا ہے؟ تو اس کا جواب لکھ لیں، یہ سبق ابو نصر فارابی جیسی عظیم ہستی کے بارے میں ہے۔ سبق میں اس عظیم ہستی کو مسلمان فلسفی اور سائنسدان کہہ کر پکارا گیا ہے، فلسفی اور سائنسدان۔ دوسرا ہے یہ بچہ اپنے لیے روٹی اور کپڑے وغیرہ کا انتظام کیسے کرتا تھا؟ یہ بچہ روٹی ایک مسجد میں جا کر کھا لیتا تھا، محلے کے ایک بچے کو پڑھا کر جو رقم اسے ملتی تھی اس سے معمولی لباس اور تیل خرید لیتا تھا۔ آگے ہے تیسرا، کیا چوکیدار کے پیچھے چل کر پڑھنا آسان کام تھا؟ لڑکا ایسا کیوں کر رہا تھا؟ تو جی نہیں، ہاتھ میں کتاب تھام کر چوکیدار کے پیچھے چل کر پڑھنا نہایت دشوار کام تھا، مگر لڑکا پڑھنا چاہتا تھا، اس لیے وہ اس مشکل کا سامنا صبر و تحمل سے کر رہا تھا۔ اگلا سوال ہے، چوکیدار اپنی غربت کی وجہ کے باوجود لڑکے کے لیے قندیل کیوں لے آیا تھا؟ چوکیدار ایک نیک اور ہمدرد انسان تھا، اپنی غربت کے باوجود وہ لڑکے کے لیے قندیل لے آیا۔ اگلا 5واں ہے، علم کا جو دیا انہوں نے روشن کیا اس کی روشنی کبھی ختم نہیں ہوگی، اس جملے کا مطلب واضح کیجیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ علم کا جو دیا انہوں نے جلایا اس کی روشنی کبھی ختم نہیں ہوگی، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس علم کی روشنی سے لوگ رہتی دنیا تک فائدہ اٹھاتے رہیں گے۔ 5واں ہے، دیے گئے الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کیجیے۔ پہلا ہے غریب آدمی نے پانی سے سوکھی روٹی کھا کر اللہ کا شکر ادا کیا۔ توجہ، گھر میں علی کو خصوصی توجہ ملنا شروع ہوئی تو اس کا نتیجہ بہتر آنے لگا۔ ضائع، پانی ایک نعمت ہے، اسے ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ روشنی، کھڑکیاں کھول دو تاکہ تازہ ہوا اور سورج کی روشنی اندر آئے۔ مطالعہ، اچھے نتائج کے لیے فاطمہ معمول سے 2 گھنٹے زیادہ مطالعہ کرتی ہے۔ احترام، طالب علموں کو اساتذہ کرام کا احترام کرنا چاہیے۔ آگے ہے قواعد، جملوں کی اقسام۔ الفاظ کا ایسا مجموعہ جس سے بات کا پورا مطلب ظاہر ہو جملہ کہلاتا ہے۔ اقراریہ جملے، ایسے جملے جن میں کسی کام کا کرنا یا ہونا ظاہر ہوتا ہو وہ اقراریہ جملے کہلاتے ہیں۔ انکاریہ جملے، جن جملوں میں کسی کام کا نہ کرنا یا نہ ہونا ظاہر ہوتا ہو وہ انکاریہ جملے کہلاتے ہیں۔ استفہامیہ جملے، ایسے جملے جن میں کوئی سوال پایا جاتا ہو استفہامیہ جملے کہلاتے ہیں۔ اب اقراریہ جملہ ہے علی اسکول گیا، انکاریہ جملہ ہے علی اسکول نہیں گیا، استفہامیہ جملہ ہے کیا علی اسکول گیا؟ تو یہ جو کوسچن مارک والا ہے یہ سوال ہے اور یہ ہوتا ہے منفی اور یہ مثبت، ٹھیک ہے۔ آگے آ جائیں تو ہے 6، اوپر دی گئی تینوں اقسام کے 2 جملے اپنی کاپی میں لکھیے۔ تو جیسے پہلا ہوگا مریم نے روزہ رکھا، پھر انکاریہ جملہ ہوگا مریم نے روزہ نہیں رکھا، پھر استفہامیہ ہوگا کیا مریم نے روزہ رکھا۔ اسی طرح پہلا جو ہے بنا لیں آپ
साइम ने किताब खरीदी। दूसरा इनकारिया होगा, क्या नहीं, साइम ने किताब नहीं खरीदी। साइम ने किताब नहीं खरीदी और इस्तिफामिया जुमला होगा, क्या साइम ने किताब खरीदी। ठीक है, इस तरह आपने ये तीनों जुमले बना लिए। अगला है कौसैन। तीर कमान की कमान को कौस भी कहते हैं। जैसे ये अलामत जुमले में इस वक्त लगाई जाती है जब कोई हवाले की बात भी बतानी जरूरी हो या किसी बात की वजाहत या तशरीह दरकार हो। कौसैन 3 तरह की बनाई जा सकती हैं। अब ये देखें, और ये है और ये है और ये है। मसलन सुल्तान अल्लाह जन्नत नसीब करे, नेक इंसान थे। अब मतलब इनको, ये सुल्तान जो है, इनकी वफात के बाद कहा जा रहा है कि अल्लाह जन्नत नसीब करे, तो उसके लिए उन्होंने इसको, अगर इसके बगैर भी आप पढ़े तो सुल्तान नेक इंसान थे तब भी ठीक है, लेकिन जब ये कौसैन के अंदर आपने लिख दिया तो आपने एक दुआ भी दे दी कि अल्लाह जन्नत नसीब करे, और जुमला भी पूरा है। नोट, जुमला दुरुस्त होने की पहचान ये है कि अगर कौसैन में लिखी गई इबारत नजरअंदाज करके जुमला पढ़ा जाए तब भी मानी देता हो। वही बात कि अगर इसके बगैर भी हम पढ़ें तो वो एक सही जुमला हो। दुरुस्त जगह पर कौसैन का इस्तेमाल कीजिए। तो अब ये पहला है जुमला। बादशाह ने मुस्कुराते हुए कहा, मांगो क्या मांगते हो, हम तुमसे बहुत खुश हैं। तो यहाँ पे बादशाह ने के बाद यहाँ पे पहले ही वो लगेगी ये वाली, और दूसरी कौस यहाँ पे लगेगी मुस्कुराते हुए यहाँ पे। ठीक है, तो फिर अगर हम इसके बगैर भी पढ़े, मुस्कुराते हुए के बगैर बादशाह ने कहा, ठीक है, तो मुस्कुराते हुए के इर्द गिर्द लगना है इसने। फिर अब अगले जुमले में आ जाए, हम पाकिस्तान जो एक बड़ा मुल्क है के रहने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आएगा जो के बाद और है के, जो से पहले और है के बाद, इस तरह इसके इसके इर्द गिर्द लगना है, जो एक बड़ा मुल्क है। अगला है तीसरा, अकरम मेरे बचपन के दोस्त के वालिद ने नया मकान ले लिया है। तो आप अकरम के बाद इधर से यहाँ से पहला कौस लगेगा, मेरे बचपन के दोस्त, यहाँ पे उसका फिर दूसरा हिस्सा लगेगा कौसैन का। तो अकरम के वालिद ने नया मकान ले लिया है। अच्छा, आगे है 4th नंबर। माली जो कभी कभार आता है आजकल बड़ी मेहनत से काम कर रहा है। तो जो यहाँ से आएगा, जो से कभी कभार आता है के साथ है के बाद। ठीक है, माली आजकल बड़ी मेहनत से काम कर रहा है। अगला है एजाज, नाना जान का मुलाजम अचानक गांव चला गया। तो यहाँ पे नाना जान का मुलाजम यहाँ पे इधर आएगा और यहाँ। ठीक है, तो एजाज अचानक गांव चला गया। अगला है सरगर्मी, खेल खेलिए। 3 छोटी पर्चियों पर इकरारिया, इनकारिया, इस्तिफामिया लिखिए, इन्हें किसी छोटे डब्बे में रखिए। जमात का कोई एक बच्चा एक पर्ची उठाए, जो पर्ची हाथ में है उसके मुताबिक एक जुमला बनाकर बाकी जमात को सुनाए। हाँ, ये बहुत अच्छी एक्टिविटी होगी, इससे इनको ये इसका बहुत अच्छे से आ जाएगा। इसी तरह चले जी, ये हो गया ये सबक कंप्लीट। अब अगला जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।